وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا سوال موصول ہوا، سوال آپ نے کیا ہے، بعض لوگ جب کسی عالم باعمل سے یا کسی پیر سے مصافحہ کرتے ہیں تو ان کا ہاتھ نہیں چومتے بلکہ اپنا ہی ہاتھ چوم لیتے ہیں مصافحہ کرنے کے بعد، تو اس کے بارے میں شریعت مطہرہ کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، جب کسی عالم سے ملاقات ہو اور ان سے مصافحہ کیا جائے تو ان کا ہاتھ چوما جائے، نہ کہ مصافحہ کرنے کے بعد اپنا ہاتھ چوما جائے، جیسا کہ بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں، ایسا کرنا مکروہ ہے۔ حضور صدر الشریعہ علی رحمۃ و رضوان بہار شریعت میں فرماتے ہیں کہ بعض لوگ مصافحہ کرنے کے بعد خود اپنا ہاتھ چوم لیا کرتے ہیں، یہ مکروہ ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، لہذا اس سے بچنا ہمارے لیے بہتر ہے، اور ہم اپنے عالم یا اپنے پیر کا ہاتھ چومیں، ہمارے لیے یہ بہتر ہے۔ واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔